اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد ولعنة الله على أعدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم من يوم عداوتهم الى قيام يوم الدين. اما بعد قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم: انا وكافل اليتيم كهاتين واشار الى اصابعه. ومن مسح يده براس يتيم رفقا یجعل اللہ لہو فی الجنت لکلی بکلی شعرت مرت تحت تید قصرا قصرہ پچھلی گفتگو میں کچھ عرائز بیان کر چکا تھا اور اب اسی سلسلے گفتگو کو آگے بڑھاتے ہوئے پیمبر گرامی اسلام صلوات اللہ علیہ کہ گہر بار کلمات میں سے ایک حدیث جس کا ایک حصہ آپ لوگوں کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں پیمبر گرامی اسلام فرماتے ہیں کہ جو شخص کسی ایک یتیم کی کفالت کرے ایک یتیم بچے کی تربیت کرے تو قیامت کے دن بہشت میں وہ میرے ساتھ ایسے ہوں گے جیسے یہ دو انگلیاں اور اپنے دو انگلیوں کی طرف اشارہ کر کے فرمایا کہاتین الاصاب یعنی ان دو انگلیوں کی طرح میرے ساتھ ساتھ ہوں گے میرے برابر ہوں گے مقصد فرمایا کہ ایک بچے کی تربیت اور ایک یتیم بچے کی تربیت اسے پیمبر گرامی اسلام صلوات اللہ علیہ کا ہمسایہ اور ان کے پڑوسی بنانے کا ذریعہ اور وسیلہ بن سکتا ہے اور اس کے بعد فرمایا اور اگر کسی نے بھی اس یتیم بچے کے سر پر رفقت اور محبت اور شفقت کے ساتھ اگر اپنا ہاتھ پھیرائے تو ہر ایک بال کے ایک ایک بال کے مقابلے میں ایک ایک شعر کے مقابلے میں خدا وند مطال اسے بہشت میں ایک قصر بنائے گا اور اس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہے گا تو اس مؤمن کے لیے خدا تعالیٰ ہر کسی کو توفیق دے کہ بچوں کی تربیت کریں یتیم بچوں کی تربیت کرنے کا موقع فراہم ہو اور ان مواقع پر پیچھے نہ ہٹیں اور اگر ایسا کوئی موقع آئے تو بڑھ چڑھ کر حصہ لیں تو خدا بند مطالع کے طرف سے نبی مکرم اسلام نے فرمایا کہ ایک بچے کی تربیت اگر اس نے کی اور ایک بچے کی اس یعنی ضروریات زندگی کو اس نے پورا کیا تو خدا تعالی قیامت کے دن بہشت میں اسے میرے ساتھ مشہور کرے گا امام حسن مجتبہ علیہ السلاۃ والسلام جب ایک مرتبہ آپ کے کندھے پر سوار ہو گئے جب آپ نماز میں تھے تو پیمبر اس گرامی اسلام نے اپنے بچے کو اپنے کندھے سے نہیں اتارا بعد میں لوگوں نے یہ اعتراض کیا یا رسول اللہ آپ نے بچے کو اتارا کیوں نہیں تو فرمایا جب تک وہ خود اپنی مرضی سے نہ اترے میں اسے نہیں اتارتا مقصد یہ ہے کہ چھوٹے بچے کے بھی احترام اور چھوٹے بچے کی تربیت کے لیے مواقع اور موقع محل جاننا اور ان پر عمل کرنا یہ بہت ہی اہم ترین ذمہ داریوں میں سے ایک بڑی ذمہ داری ہے بچوں سے محبت کرنا خدا تعالی کے حکم سے اور نبی مکرم اسلام اہم تاہرین اہل بیت اطہار کے فرامین کے مطابق ان کا احترام کرنا والدین پر ضروری ہے کیونکہ اگر ہم نے بچوں کا احترام کیا اور ان کو اپنے احترام کا احساس ہوا تو وہ بچہ فکری لحاظ سے عقلی لحاظ سے ذہنی لحاظ سے وہ بہت ہی رشد پاتا ہے اور بہت ہی اعلیٰ اور بہت ہی ذہین اور معاشرے کے لیے مفید شخص بن سکتا ہے امام حسن مجتبہ اور امام حسین علیہ السلام کو نبی مکرم اسلام اپنے زانوں پر بٹھا کر بوسہ دے رہے تھے جب یہ کسی شخص نے دیکھا دور جاہلیت کا بہت بڑا آدمی تھا بہت بڑے خاندان کا ایک شخص تھا جب انہوں نے دیکھا تو انہوں نے کہا یا نبی اللہ آپ اپنے بچوں سے کتنا پیار کرتے ہیں اور کتنی محبت کرتے ہیں اگرچہ میں نے کبھی بھی ایک مرتبہ بھی اپنے بچوں کو بوسہ نہیں دیا ہے تو پیمبر اسلام صلوات اللہ علیہ کا چہرہ مبارک غصے سے سرخ ہو گئے اور اس کے بعد فرمایا مل لا يَرْحَمْ لا يُرْحَمْ اگر کسی نے کسی کے اوپر رحم نہیں کیا تو قیامت کے دن اس کے اوپر بھی کوئی رحم نہیں کرے گا تو بچوں پر رحم کرنا بچوں کو بوسہ دینا بلکہ ایک مرتبہ فرمایا آپ نے اپنے صحابی سے کہ آج کسی نے صدقہ دیا ہے تو کہا نہیں کسی نے کوئی تشیع جنازے میں شرکت کی ہے فرما کہا نہیں اور اسی طرح کسی بیمار کی تیمارداری کے لیے گئے ہیں نہیں کسی فقیر فقرا کی مدد کی ہے نہیں اور اس طریقے سے آپ نے بہت سارے نیک اعمال گنے اور اس کے بعد جب نفی میں انکار یعنی جواب ملا اور انکار میں جواب ملا تو آپ نے فرمایا جاؤ اپنے بچوں کا بوسہ لو اور یہ بھی ایک بہترین صدقہ ہے بچوں کا احترام ان کے لیے یقینی بنایا جائے اگر ان کو یقین ہو جائے کہ والدین ہمارا احترام کرتے ہیں اور گھر کے افراد بڑے افراد ہمارا احترام کرتے ہیں تو وہ بچے بھی گھر میں اپنے معاشرے میں پڑوسی میں اور اپنے دوستوں میں اور اپنے رفقہ میں وہ اپنے آپ کو ایک معزز شخص اور ایک عزت مند شخص وہ محسوس کرتا ہے لیکن اگر ہم والدین بچوں کو اپنے گھروں میں احساس یعنی حقارت کی نگاہ سے دیکھیں اور بچوں کو کوئی اہمیت نہ دے تو وہ بچہ ذہنی طور پر وہ مفلوج ہو جاتا ہے اور وہ اپنے دوستوں میں معاشرے میں وہ صحیح فیصلہ نہیں کر پاتا اور صحیح دوسروں کے ساتھ بات نہیں کر سکتا چنانچہ اسی سلسلے میں ایک نوجوان لڑکا اپنا قصہ سناتا ہے اور جس میں وہ کہتے ہیں کہ ان کے والدین ان کو حقارت کی نگاہ سے دیکھتے تھے کبھی گھر میں کوئی اہمیت اسے نہیں دیتے تھے کبھی اس سے کوئی مشورہ نہیں لیتے تھے اور کبھی بھی اس کی باتوں کو قبول نہیں کرتے تھے جب بھی گھر میں کوئی فیصلہ کرنا ہو جب بھی کوئی کام ہو تو وہ بڑے لوگ انجام دیتے تھے اور اس بچے کو کوئی اہمیت نہیں دیتے تھے تو وہ کہتے ہیں کہ بڑے ہو کر بھی مجھ میں یہی احساس حقارت باقی رہے اور جب یہ احساس حقارت میں اپنے اندر محسوس کرتا تھا تو جب بھی میں دوستوں میں بیٹھتا تھا اپنی بات پر بھی اس کو احساس اور اپنی بات پر بھی اس کو یقین نہیں آتا تھا کہ کیا جو میں نے بات اپنے دوستوں میں کی ہے کیا یہ میں نے صحیح بات کی ہے یا نہیں کیوں اس لیے کہ اس کو بچپنے میں اپنے گھر میں لڑکپنے اور نوجوانی کے دور میں اپنے گھر میں اسے کوئی اہمیت اور اسے گھر میں کوئی احساس بزرگی اور احساس مردانگی اور احساس عزت وہ نہیں کر پاتے تھے اس وجہ سے وہ بڑے ہو کر بھی اس میں اپنی یعنی احساس حقارت پائی جاتی ہے تو لہٰذا بچوں کو احترام کا یقین دلانا چاہیے اور ان کا احترام کرنا چاہیے والدین ان سے مشورہ لے اور مشورے کے طور پر بچوں سے کام لے ایسا نہ ہو کہ بچہ جو ہے وہ ہم ہر وقت یہی احساس کرے کہ گھر میں ہماری کوئی حیثیت نہیں ہے گھر کے افراد میں باقی لوگوں میں میں تو ایک فالتو ایک شخص ہوں یہ احساس کرنے نہ پائے خدا اگر کسی میں یہ احساس اگر پائے جائے اور یہ احساس اگر پیدا ہو جائے تو وہ معاشرے کے لیے مفید ثابت نہیں ہو سکتا ایک اور روش بچے کی تربیت کے لیے اور ایک راہ وہ یہ ہے کہ بچوں کے استعداد پر ہمیں اور والدین کو توجہ دینی چاہیے کہ میرا بچہ اس کے اندر کون سے استعداد زیادہ پائی جاتی ہے لہٰذا بچے کو اسی لائن میں لگائے ایسا نہ ہو کہ بچہ اگر سبق نہیں پڑھتا درس نہیں پڑھتا اسکول نہیں جاتا تو اس کو آپ اور ہم مجبور کریں بلکہ یہ دیکھیں کہ اس کا زیادہ شوق کس چیز کی طرف ہے اگر یہ معلوم کر لیں یہ بہت بڑی سعادت ہے انسان کے لیے کہ اس بچے کے استعداد کس چیز میں ہیں اور کس چیز کی طرف وہ زیادہ توجہ دیتے ہیں اگر یہ معلوم ہو جائے تو اس کی زندگی جو ہے وہ سور سکتی ہے چنانچہ اسی سلسلے میں ایک واقعہ ہے کہ ایک شخص تھا بہروز نامی بچپنے میں نہ خود پڑھتا تھا اور نہ دوسرے بچوں کو پڑھنے دیتا تھا بہت شریر تھا اور بچوں کو بھی پڑھنے نہیں دیتا تھا تو ان کے والدین جو ہے وہ ہمیشہ اسی غم اور اسی فکر میں رہتے تھے کہ یہ بچہ جو ہے کہیں جا کے پڑھ جائے لیکن وہ پڑھتا نہیں تھا نہ دوسروں کو پڑھنے دیتا تھا لیکن ایک مرتبہ ایک ماہر نفسیات ایک حکیم اور ایک ڈاکٹر اور ایک استاد جو نفسیات کا ماہر تھا انہوں نے اپنے پاس بلایا اور اس سے سوال کیا ہاں بیٹا آپ درس کیوں نہیں پڑھتے کچھ نصیحت کرنا چاہا اور اسی طرح آپ کچھ باتیں کر رہے تھے لیکن اسی دوران میں بچہ جو ہے وہ زمین کے اوپر وہ نقاشی کھینچ رہا تھا وہاں پر وہ تصویر بنا رہا تھا ایک مرغے کی تصویر اس نے بنائی کہ جو ایک درخت پر بیٹھا ہوا ہے اور اس کو مٹی کے اوپر اس نے جب یہ بنائی اور بہترین اور بہت ہی خوبصورت نقشہ جب بنایا تو وہ ماہر نفسیات جو استاد پہچان گئے کہ واقعاً اس بچے میں وہ صلاحیت موجود ہے کہ جو ایک بہترین نقاش ہو سکتا ہے لہٰذا انہوں نے ان کے والدین کو بلایا اور بلا کر کہا اس بچے کو آپ نقاشی کی طرف لے جائیں اور بعد میں یہی شخص جو بہت بڑا نامور اور معروف و مشہور نقاش ایران بنا لہٰذا بچوں کو تربیت دینے کے لیے ان کے استعداد کے بھی ہمیں تعریف کرنی چاہیے اور ان کو تشویق کرنی چاہیے اگر وہ کوئی معمولی کام انجام دیتے ہیں تو اس وقت والدین کو اس کے جو اس کام کا جو ہے شوق دلانا چاہیے اور اس کے تشویق کرنا چاہیے اور اس کے لیے یہ کہیں بہت اچھا بچہ جو ہے آپ نے بہت اچھا کام کیا ہے یہ بہت اچھا آپ نے عمل انجام دیا ہے کتنا اچھا اور کتنا پیارا عمل انجام دیا ہے اور کتنا پیارا کام کیا ہے اس طریقے سے ہم انہیں تشویق کریں والدین بچوں کو جو ہے زیادہ سے زیادہ تشویق کریں تشویق کر کے ہی آپ اور ہم اپنے بچوں کو صحیح راستے پر لا سکتے ہیں اور ان کے استعداد کو شکوفہ کر سکتے ہیں چنانچہ اسی سلسلے میں ایک شخص کہتا ہے کہ میرا ایک دوست تھا جو مداری تھا اور جو شیر ببر ریچ اور ان تمام حیوانات وحشی کے ساتھ اس کا سروکار تھا وہ دیکھتا تھا کہ یہ ہر کوئی شیر ہو چیتا ہو یا ریچھ ہو اس کے ہر باتوں پر وہ عمل کرتے ہیں اور یہ تمام حیوانات اس کے گرد گھومتے ہیں اور وہ یہ اس بات پر انہوں نے تحقیق کے آخر کیا ماجرا ہے کیا اس نے کام انجام دیا ہے جس کی وجہ سے یہ وحشی جانور جو ہے اس کے تابع ہے اس کے ہر حکم پر عمل کرتے ہیں ہر اشارے پر جو ہے یہ چلتے ہیں تو انہوں نے دیکھا ہاں وہ دیکھتے رہے کہ آخر یہ کون سا نرالا کام انجام دیتا ہے کہ جس کی وجہ سے یہ وحشی حیوانات اس کے تابع ہے اس وقت انہوں نے دیکھا یہ جب بھی کوئی حیوان کو اس وحشی جانور کو کوئی اشارہ کرتا ہے کہ کوئی کام اس سے لیتا ہے تو اس وقت وہ کوئی معمولی سا کام اگر اس نے انجام دیا تو اس کو تشویق کے طور پر ایک گوشت کا ٹکڑا جو ہے اس کے سامنے ڈال دیتا ہے اور اس کے سر پر وہ ہاتھ پھیرتا ہے یہی یہی وجہ تھی کہ جب بھی کوئی کام انجام دیا تو وہ بڑے ذوق اور شوق سے اپنے مالک کے جو ہے وہ حکم پر عمل کرتے تھے ان کے اشاروں پر جو ہے وہ اپنے ارد گرد گونتے تھے اور جو کام ان سے ہو سکتا تھا وہ انجام دیتے تھے تو وہ اس سے یہ نتیجہ نکالتے ہیں دیکھو جب اگر ایک وحشی اور دررندہ حیوان اگر اسے تشویق کرنے پر وہ ایک انسان کا تابع بن سکتا ہے تو ایک انسان کا بچہ تو بہت ہی بطرق اولا وہ اپنے والدین کا تابع بن سکتے ہیں لہٰذا وہ فرماتے ہیں کہ ہمیں بچوں کے جو ہے نا ہر کام پر جو ہے نا تشویق کرنا چاہیے اور اگر کبھی کوئی استعداد میں کمی آ جائے یا اگر کبھی کوئی خطا کرے تو پردہ ڈالنا چاہیے تب جا کر وہ بچہ جو ہے یہ احساس کرے گا کہ میرے والدین میرے کاموں پر توجہ بھی دیتے ہیں اور میرے کاموں پر وہ تشویق بھی کرتے ہیں اور ان کو میرے کام بھی پسند ہے لہٰذا وہ اپنے اس کام کو بطور احسن اور بہتر طریقے سے وہ انجام دینے لگتا ہے اور اسی طرح ایک اور اصول جو بچوں کی تربیت کے لیے بہت زیادہ اہم ہے بہت زیادہ مہم ہے وہ یہ ہے کہ ان کے درمیان عادلانہ قضاوت کہ اگر کوئی شخص اپنے بچوں میں یہ احساس پیدا کر لے کہ میرے والدین ہم سب کو ایک ہی نظر سے دیکھتے ہیں برابر نظر سے دیکھتے ہیں اور برابر احترام کرتے ہیں تو یہ بھی بچوں کی تربیت کے لیے بہت ہی مفید ثابت ہوتے ہیں لیکن اگر ہم نے کبھی ایسا عمل انجام دیا کہ جس میں یہ احساس ہو بچوں کو کہ میرے والد یا میرے والدین مجھ سے زیادہ میرے بھائی کو یا مجھ سے زیادہ میری بہن کو چاہتے ہیں مجھے جو ہے زیادہ نہیں چاہتے اگر یہ احساس ہو جائے تو یہ بہت ہی مشکل اور ان کے لیے ذہنی طور پر اس بچے کے لیے بہت ہی سخت مرحلہ ہے لہٰذا ہمیں یہ توجہ دینی چاہیے کہ کوئی بھی کام اگر ہم کرے تو اسے بچوں کے درمیان مساوات اور ان کے لیے برابری کے ساتھ وہ انجام دیں ایسا نہ ہو کہ بچوں میں سے کسی کو یہ احساس ہو جائے کہ میرے والدین مجھ سے زیادہ محبت نہیں کرتے میرے بھائی سے یا میرے باقی بہنوں سے زیادہ محبت کرتے ہیں اسی سلسلے میں جناب فاطمۃ الزہرہ سلام اللہ علیہ کا ایک واقعہ بہت ہی مشہور ہے کہ جس میں ایک مرتبہ امام حسن اور امام حسن علیہ السلام دونوں نے خوشخطی لکھا اور اس کے بعد آپ دونوں اپنے یعنی ہر کوئی یہ فرما رہے تھے کہ میری خوشخطی اور میرا خط جو ہے نا بہت اچھا ہے آپ کے خط سے جو ہے نا میرا خط اچھا ہے اور دوسرے بھائی فرماتے ہیں کہ نہیں آپ کے خط سے میرا خط زیادہ بہتر ہے بلاخرہ انہوں نے اپنے دونوں بھائی جو ہے اپنے ان خطوط کو لے کر خوشخطی کو لے کر جناب فاطمہ سلام اللہ علیہ مادر گرامی کے پاس پہنچے اور انہوں نے کہا امی جان آپ فیصلہ کریں کہ ہم دونوں میں میں یہ خط کس کا اچھا ہے اور امام حسن اور امام حسین دونوں نے سوال کیا تو جناب فاطمہ سلام اللہ علیہ وسلم نے دیکھا اور فرمایا بیٹے میں اس کا فیصلہ نہیں کر سکتی آپ یہ اپنے بابا کے پاس لے جائیں جب امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی خدمت میں آئے اور یہ دونوں بچے جو ہے انہوں دونوں نے کہا کہ بابا آپ بتائیں کہ ان دونوں خطوط میں سے کس کا خط اچھا ہے تو آپ نے فرمایا میں اس کا فیصلہ نہیں کر پاتا آپ جنہ اپنے نانا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں تشریف لے جائیں اور آپ ان کو دکھائیں جب جناب ختم مرتبت کے پاس پہنچے تو اس وقت جناب رسالت میں آپ نے فرمایا کہ میں اپنے بھائی جبرائیل پر چھوڑتا ہوں کہ وہ فیصلہ کریں جناب جبرائیل نے فرمایا نہیں اس کا فیصلہ میں نہیں کر سکتا میں جناب اسرافیل کے طرف اس کو لٹاتا ہوں جناب اسرافیل نے بھی یہی کہا کہ میں اس کا فیصلہ نہیں کر سکتا خدا بند اس کا فیصلہ کرے گا اس وقت پروردگار عالم کی طرف سے جب یہ فیصلہ آیا کہ اس کا فیصلہ جناب فاطمہ سلام اللہ علیہ کرے گی تو آپ نے فرمایا میرے گردن بند میں یعنی سات موتیاں ہیں یا سات دانے ہیں کہ میں انہیں انہیں گراتی ہوں فرش پر جو بھی زیادہ ان سے ان سات دانوں میں سے جو بھی زیادہ اٹھائے اسی کا خط جو ہے نا وہ بہتر ہوگا آپ نے جب وہ دانے گرا دیے تو اس وقت دونوں بائیوں نے ساڑھے تین ساڑھے تین دانے اٹھائے ایک دانہ جو ہے وہ دو برابر میں تقسیم ہو چکا تھا ٹوٹ چکا تھا اور دونوں نے ساڑھے تین ساڑھے تین دانے اٹھائے اور جب دیکھا تو دونوں نے دیکھا یہ تو پھر وہی بات ہو گئی پہلی بات کہ سب سے پہلے ہم نے جب آپ کے پاس یہ رکھا تھا تو آپ نے وہ جو فیصلہ نہیں دیا تھا اب بھی وہی فیصلہ فیصلہ تو بات تو وہی بنی لیکن ہم نہیں چاہتے تھے کہ آپ کے یہ گردن بن اور یہ دانے جو ہے توڑ دے تو اس وقت جناب سیدہ نے فرمایا بیٹے یہ دانے میں نے نہیں توڑے نہ آپ نے توڑے ہیں بلکہ یہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے جبرائیل امین نے توڑے ہیں اور یہ جو جبرائیل امین نے جو دانے توڑے ہیں یہی دانے لاکھوں دانے سے بہتر ہے تو عزیز و امام حسن مجتبہ اور امام حسین علیہ السلام ان دونوں نے احساس کیا واقع والدین بھی نانا بھی اور خداوند متعال بھی ان کا احترام کرتے ہیں اور خداوند متعال نے بھی ان کے احترام میں جبرائیل امین کو روئے زمین پر نازل کیا اور وہاں پر فرمایا اور اس دانے کو دو برابر حصوں میں تقسیم کرے ایسا نہ ہو کہ حسن یا حسین میں سے کوئی ایک احساس کمتری میں مبتلا ہو جائے لہٰذا دو دونوں کے جو دونوں نے برابر دانے اٹھائے اور خدا تعالیٰ نے بھی یہی فیصلہ کیا کہ دونوں کے خوشخطی بھی برابر تھے اور آخر میں ایک اور نقطہ جس کی طرف اشارہ کروں کہ وہ یہ ہے کہ ہمیں دیکھنا چاہیے کہ بچوں کو پیار محبت کے ساتھ ساتھ خدا شناسی کا بھی ہمیں درس دینا چاہیے مکتب و مذہب کے طرف بھی ان کو ترغیب دلانا چاہیے مستحبات کے طرف بھی ان کو متوجہ کرانا چاہیے کہ اگر ہم اور آپ نماز پڑھتے ہیں تو بچوں کو بھی ساتھ ساتھ نماز کا حکم دینا چاہیے کبھی کبھی تنبیہ بھی ضروری ہے سختی بھی ضروری ہے ہمیشہ اگر محبت اور پیار سے اگر وہ بچہ رہ راست پر چل سکتے ہیں اور آپ کی اطاعت کر سکتے ہیں کرتے ہیں تو کوئی بات نہیں لیکن اگر محبت اور پیار سے کبھی آپ کی باتیں وہ نہیں سنتے ہیں تو اس وقت ہمیں کچھ تمدید اور تحدید بھی ہمیں کرنی چاہیے لہٰذا جو بھی اگر آپ اور ہم کوئی مستحب عمل انجام دیتے ہیں یا کوئی بھی نماز اگر آپ پڑھتے ہیں تو خدا بند متعال کے احکام کو اگر آپ اور ہم انجام دیتے ہیں تو بچوں کے سامنے انجام دیں نماز اگر پڑھتے ہیں تو بچوں کے سامنے پڑھیں زیارت پڑھ اگر آپ پڑھتے ہیں تو بچوں کے سامنے زیارت پڑھیں قرآن کی تلاوت کرتے ہیں تو بچوں کے سامنے قرآن کی تلاوت کرے تاکہ ہمیں دیکھ کر بچہ جو ہے خود بخود اس کی طرف راغب ہو جائے بچہ جو ہے اس کی طرف زیادہ متوجہ ہو جائے چنانچہ علامہ شستری رحمتہ اللہ علیہ جو اسی سال کی عمر میں اس دنیا سے تشریف لے گئے ہیں بہت بڑے عارف گزرے ہیں وہ فرماتے ہیں کہ میں تین سال کا تھا اس وقت میرے ماموں جب نماز شب کے لیے وہ اٹھتے تھے تو وہ مجھے یہی فرماتے تھے کہ ہاں بیٹا آپ اپنے رب کو اپنے پروردگار کو اپنے خدا کو یاد نہیں کرو گے تو میں ان سے یہی سوال کرتا تھا کہ مامو جان میں کیسے اپنے خدا کو یاد کروں تو انہوں نے فرمایا کہ خدا کو یاد کرنے کا ایک طریقہ یہ ہے کہ ایک جملہ میں آپ کو بتاتا ہوں اسی جملے کو آپ تین تین بار روزانہ دہرایا کریں ہر عمل کو وہ دیکھ رہا ہے اور میں خدا تعالیٰ کے حضور میں ہوں یہ جملہ دہراتے رہیں کچھ دن گزر گئے تو اس کے بعد میں نے کہا مامو جان میں یہ جملہ دہراتا رہا تو فرمایا سات مرتبہ آپ روزانہ دہرایا کہ خدا میرے ساتھ ہے اور خدا ہر چیز کو دیکھ رہا ہے اور خدا تعالیٰ کے حضور میں ہوں یہ جملہ جو ہے وہ سات مرتبہ آپ دہراتے رہیں میں نے ایسا ہی کیا اور اس کے بعد فرمایا اب زندگی بھر یہی جملہ فرماتے رہیں اور یہی جملہ جو ہے دہراتے رہیں تو اس کا اثر یہ تھا کہ واقعاً کہ یہ بہت بڑی تاثیر ہے اپنے آپ کو خدا کے حضور میں احساس کریں اور اپنے ہر عمل کو خدا تعالیٰ کے بارگاہ میں ہم یہ احساس کریں کہ خدا تعالیٰ اسے دیکھ رہا ہے اور میں خدا کے حضور میں ہوں تو وہ بہت سارے گناہوں سے بھی بچ سکتے ہیں بہت سارے اشتباعات سے بھی بچ سکتے ہیں اور ہمیشہ خدا تعالیٰ کے حضور میں راز و نیاز میں وہ مصروف رہ سکتے ہیں اور ان اللہ تعالیٰ ہم سب کی یہی دعا ہے کہ خدا تعالی ہم سب کو بولنے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں اور اپنی اولادوں کی صحیح تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائیں اور ہماری اولادوں کو دنیا اور آخرت میں مفید اولاد ثابت کر دے پروردگارہ جن مؤمنین و مؤمنات کے ہاں اولاد نہیں ہے ان کو اولاد صالح عطا فرمائیں پروردگارہ محمد و آل محمد کی دنیا میں زیارت ان اور آخرت میں ان کی شفاعت ہم سب کو نصیب فرمائیں جو بھی ممنین و بے بیمار ہیں ان کو شفا کامل و آجل عطا فرمائیں جو بھی پریشان ہیں ان پریشان حال ہے ان کی پریشانیاں دور فرمائیں شایان حیدر کر جہاں کہیں بھی ان کی جان مال عزت عبر اور ناموز کی حفاظت فرمائیں دشمنان تہشۂ و دشمنان اہل بیت کو نیست و نابود فرمائیں السلام علیکم رحمت اللہ وبرکاتہ Allahu mm -hmm.